अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम पस आइना के साथ सरदार आमिर हुसैन आलमगीर आपकी खिदमत में हाज़िर है। नाज़रीन, बहुत दिनों के बाद मैंने कोशिश की कि दोबारा अपना वीलॉग स्टार्ट करूं। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि ऑपरेशन रजीम चेंज जो पाकिस्तान में हो चुका है, इसके ऊपर तो बहुत सारी बातें हो चुकी हैं। ये क्यों किया गया, किस वजह से किया गया, ये आप सब लोगों को तकरीबन मेरे हिसाब से आप जितनी आवाम है वो जानती है। अभी जो 72 घंटे अगले हैं वो इंतहाई अहम और इंतहाई हसास कह सकते हैं आप इन 72 घंटों को, क्योंकि इन 72 घंटों में इलेक्शन जो है वो कल शाम को ख़त्म हो जाएगी कैंपेन, और आगे फिर इलेक्शन होने हैं। आप यहाँ से अंदाज़ा कर लें कि पंजाब गवर्नमेंट मुकम्मल तौर पर इस वक्त इन्वॉल्व है धांधली करवाने में। जो इस वक्त टर्नओवर नज़र आ रहा है खान साहब का, मेरा कोई खान साहब से तल्लक नहीं है, लेकिन जो विजुअल्स आ रहे हैं, जो वीडियोज़ आ रही हैं, जो जलसों में लोग बारिश में कीचड़ में आ रहे हैं, वो लोग, आपका ख्याल है कि खान साहब को वोट नहीं देंगे? वो खान साहब का वोट है। इस सारे वोट को अगर आप काउंट करें तो नज़र आ रहा है कि जो रेशो इस वक्त महसूस की जा रही है या जिसका एज्यूम किया जा रहा है, वो इस वक्त 1 या 2 सीटें बहुत मुश्किल से नून लीग जीतेगी। बाकी तकरीबन पूरा पंजाब में से 20 की 20 सीटें जो हैं वो पीटीआई की क्लीन स्वीप लग रही है। अब इस क्लीन स्वीप को रोकने के लिए जो हालात बनाए जा रहे हैं, जो तरीक़ाकार अपनाया जा रहा है, उसमें हुकूमती मशीनरी भी इस्तेमाल हो रही है, इलेक्शन कमीशन भी खान साहब कह रहे हैं इस्तेमाल हो रहा है, और इसमें जो बड़ा असर व रसूख इस्तेमाल किया जा रहा है। ख़ास तौर पे जो नवाज़ लीग का पैटर्न है पुलिस गर्दी, उस पुलिस गर्दी को इस्तेमाल किया जा रहा है, और जो इन बड़े लोग हैं उनके ऊपर इसको इस्तेमाल करके उन्हें घर से निकलने से रोका जा रहा है। मैं ख़ास तौर पे इस चीज़ को देख रहा हूँ कि जो हालात बनते जा रहे हैं, ये एक खूनरेज़ी वाले इलेक्शन लग रहे हैं, जो ज़िमनी इलेक्शन आ रहे हैं, और इनका इन्हिसार जो है वो लाला सी बात है, नून लीग की सियासत के ऊपर भी है। नून लीग ने अपनी सियासत को चमकाने के लिए बड़ी कोशिश की कि वो पेट्रोल की कीमतों को कम करेगी। पहले वो 80 रुपये की बात करते थे, फिर वो 50 पे आए, फिर वो 30 पे आए, फिर वो 17 पे आ गए, और अभी तक उनकी समरी वापस नहीं आई मियाँ साहब की जो पेट्रोल को सस्ता कर सके। तो वो पेट्रोल सस्ता करने जा रहे हैं 15 से 20 दिन के लिए, ताकि इलेक्शन जीत के वो आवाम को ख़रीद सकें और इलेक्शन जीत सकें। इसी तरह वीडियोस भी आ रही हैं कि जहांगीर तरीन साहब जो हैं वो लोगों को में पैसे बांटने की कोशिश कर रहे हैं, और ये जो पैसे बांटे जा रहे हैं ये भी नवाज़ लीग भी कर रही है ये सब कुछ। और अब यहाँ से अंदाज़ा कर लें कि खान साहब के मुखालिफ इस वक्त 20 पार्टियाँ हैं, हुकूमती मशीनरी है, इलेक्शन कमीशन है, उसके बावजूद अगर खान साहब, मैं समझता हूँ 16 सीटें भी ले गए, तो आप क्या समझते हैं कि खान साहब की मकबूलियत कहाँ पे पहुँची हुई है? जहाँ तक तल्लक है नवाज़ लीग का, ये रजीम चेंज होने के बाद, मैं इस रजीम चेंज को किसी को इसका मरूद इल्ज़ाम नहीं ठहराता हूँ, क्योंकि ये रजीम चेंज जो है ये नेचुरली सी बात है, इंटरनेशनली एक प्रेशराइज चेंज है जो कि अच्छी भली चलती है, क्योंकि खान साहब की गवर्नमेंट के जितने भी डेवलपमेंट के इंडिकेटर्स थे वो सारे के सारे पॉजिटिव थे। पाकिस्तान में पिछले 30 साल से इस तरह पॉजिटिव इंडिकेटर्स नहीं आए। ये पहली दफ़ा है कि 3.25 साल में पॉजिटिव इंडिकेटर्स आना शुरू हो गए, जिसकी वजह से ये जो पीडीएम है, जिसे आप अचार, मिक्स अचार कह लें, इनको नज़र आ रहा था कि हमारी सियासत जो है वो डूबने जा रही है। अगर खान साहब पूरे 5 साल कर जाते हैं, और इस पूरे 5 साल में जिस तरह उन्होंने आवाम को रिलीफ दिया है, हेल्थ कार्ड दिया, आम सराय दी, जो है लोगों के लिए खाने का बंदोबस्त किया गरीबों के लिए, वो सारा कुछ इन्होंने बंद कर दिया। और बहुत सारे प्रोजेक्ट हैं, डैम्स के प्रोजेक्ट हैं खान साहब ने किए, और बहुत सारी चीज़ें की, लेकिन ये सब कुछ जो है इसको पसे पुष्ट डालकर रजीम चेंज की गई,
اور اس رجیم چینج میں لامعلوم سی بات ہے، میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ خان صاحب میں غلطیاں نہیں تھیں، خان صاحب میں بھی غلطیاں تھیں، جنہوں نے رجیم چینج کی یا جو اس رجیم چینج کا حصہ بنے وہ بھی کوئی پارسا نہیں ہے۔ باہر کیا ہماری افواج پاکستان کے لیے جو ہے وہ جتنے لوگ میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی سے یا نواز لیگ سے تعلق رکھتے ہیں، انہیں یہ سوچنا چاہیے کہ پاکستان کے لیے جو سب سے اہم چیز ہے وہ افواج ہے، اس کے اوپر آواز نہ اٹھائی جائے۔ میں سمجھتا ہوں اس کو ایک سائڈ پہ رہنے دیا جائے گا۔ اگر وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اے پولیٹیکل ہیں تو انہیں اے پولیٹیکل ہی رہنے دیا جائے۔ اور جو اس وقت 20 پارٹیاں مل کے ایک خان یا ایک پی ٹی آئی کے پیچھے لگی ہوئی ہیں، آپ کو اندازہ ہو جانا چاہیے کہ اس کی کتنی طاقت ہے پی ٹی آئی کی یا خان صاحب کی، کہ 20 پارٹیاں، حکومتی مشینری اور یہ سب لوگ جو ہیں یہ اس وقت لگے ہوئے ہیں کہ کسی طریقے سے خان صاحب کو ضمنی الیکشن نہ جیتنے دیا جائے۔ لیکن یہ ضمنی الیکشن جو ہیں یہ جیتنا اور ہارنا یہ تو ایک علیحدہ بات ہے، لیکن اس سے بہت زیادہ خطرے کی بو آ رہی ہے۔ یہ کوئی اتنا سادہ الیکشن نہیں نظر آ رہا اور نہ ہی اتنا سادہ الیکشن ہوگا۔ یہ میری تمام بطور پاکستانی، بطور صحافی، تمام اداروں سے ایک گزارش ہے کہ اس کو پرامن بنانے کے لیے اور صاف اور شفاف بنانے کے لیے کسی پارٹی کا ساتھ دینے کے بجائے پاکستان کا ساتھ دیں، تاکہ کم از کم اس دفعہ تو یہ پتہ لگے، اس دفعہ تو یہ ہو سکے کہ جو ووٹنگ ہوئی ہے یا جو لوگ ووٹ ڈال کے گئے ہیں ان کے ڈبے میں سے انہی کا ووٹ نکلے۔ اس وقت جو پوزیشن جاری ہے وہ یہ جاری ہے کہ پنجاب میں کوشش کی جا رہی ہے کہ جتنے ووٹنگ پولنگ جو لسٹیں تھیں ان میں سے 19 حلقوں کی جو لسٹیں ہیں انہیں تبدیل کیا گیا ہے۔ یہ تبدیلی صرف اس لیے کی گئی ہے کہ کوئی ووٹ ڈالنے جائے گا تو اس کو یہ نہیں پتہ چلے گا کہ میرا جو پولنگ اسٹیشن ہے وہ کون سا ہے، اور دوسرے پولنگ اسٹیشن کا اس کو پتہ لگتے لگتے وہ شام ہو جائے گی اور جو ہے نا ووٹنگ جو ہے وہ نہیں ہو سکے گی۔ اور نون لیگ اور پیپلز پارٹی مل کے یہ الیکشن لڑ رہے ہیں اور یہ چاہتے ہیں کہ ووٹ پول ہونے کی تعداد جو ہے وہ کم سے کم ہو، جبکہ پی ٹی آئی جو ہے وہ یہ چاہتی ہے کہ پول ہونے کی تعداد زیادہ سے زیادہ ہو۔ اس چیز کو تبدیل کرنے کے لیے نواز لیگ نے جو 19 حلقوں میں ووٹنگ لسٹوں کو چینج کیا ہے، یہ ایک بہت بڑی دھاندلی ہے جو پری پولنگ کہہ لیں آپ کی جا رہی ہے۔ اس ساری رجیم جو اس وقت بیٹھی ہوئی ہے، ان کے پاس نہ تو کوئی میں سمجھتا ہوں کہ کوئی دماغ ہے، نہ ان کے پاس کوئی کیلیبر ہے، نہ ان کے پاس کوئی ایسی چیز ہے کہ یہ اس ملک کو چلا سکے۔ یہ اب میں نہ مانوں والی بات ہے۔ جس طرح یہ عمران خان کو کہتے تھے کہ وہ کرسی کا پجاری ہے یا کرسی کے پیچھے پڑا ہوا ہے، اسی طرح اس وقت میاں نواز شریف صاحب جو ہیں وہ بھی کرسی کے پجاری بنے ہوئے ہیں، اور وہ چاہ رہے ہیں کہ وہ اگلا سال جو آخری سال ہوتا ہے گورنمنٹ کا اس کو پورا لگائیں۔ لیکن جو حالات جا رہے ہیں اس وقت، لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں، غریب مر رہا ہے، اور یہ لوگ ویسے بھی غریبوں کے لیے تو آئے نہیں تھے، انہیں غریبوں سے کوئی غرض نہیں ہے، انہوں نے اپنے کیس ختم کروانے تھے جو انہوں نے کروا لیے، انہوں نے NRO 2 لینا تھا وہ انہوں نے لے لیا۔ اب NRO 2 لینے کے بعد ان کو کسی چیز سے غرض نہیں ہے۔ اگر یہ حکومت کرنا چاہتے ہیں، مزید چلانا چاہتے ہیں، تو وہ صرف اپنی ہٹ درمی اور اپنی ووٹنگ لسٹیں اور اپنے جو آنے والے الیکشنز ہیں ان میں دھاندلی کو مکمل طور پر اور اچھے طریقے سے کہ وہ پکڑی نہ جا سکے، جس طرح وائٹ کالر کرائم نہیں پکڑا جا سکا۔ تو یہ ان کی جو کوشش ہے وہ یہ ہے۔ باقی ہمارے جو انصاف دینے والے ادارے ہیں وہ ان کو ویسے ہی کلین چٹ دے رہے ہیں، اور اس کلین چٹ میں میں سمجھتا ہوں کہ حالات اس طرف جا رہے ہیں کہ خدا نہ خواستہ اگر پاکستان میں انقلاب آئے، اور وہ انقلاب دو طریقے سے آ سکتا ہے۔ فواد چودھری نے بھی کہا اور میں بھی سمجھتا ہوں کہ یہ دو طریقے کا انقلاب ہوگا، یا تو انقلاب ووٹ کے ذریعے آئے گا، جو کہ مجھے نہیں لگتا کہ ووٹ کو صحیح طریقے سے پول ہونے دیا جائے گا، یا ووٹ کو ووٹنگ جو ہے وہ اس میں دھاندلی نہیں ہوگی۔ دوسرا انقلاب جو ہے وہ سری لنکا والا انقلاب ہے، وہ اس ملک کے لیے اچھا نہیں ہے۔ یہ اداروں کو بھی سوچنا چاہیے، یہ ہمارے صحافی برادری کو بھی سوچنا چاہیے، یہ ہمارے سیاستدانوں کو بھی سوچنا چاہیے۔ کل 150 روپے پٹرول پہ یہ سارے صحافی اچھل کے بول رہے تھے، آج پٹرول جو ہے وہ 243 روپے ہے،
اور انہیں سانپ سونگھا ہوا ہے۔ یہ لوگ عوام کے لیے صحافت جو ہوتی ہے وہ تو عوام کے دکھ درد کا مداوع کرنے کے لیے آواز اٹھانے کا نام ہے، جبکہ یہاں پہ جو صحافت ہے وہ پرچیزڈ صحافت ہے۔ باقاعدہ پارٹیز کی بات کی جاتی ہے اور پارٹیز کے نیریٹو کو لے کے چلا جاتا ہے۔ اس طرح کی صحافت، اس طرح کا قانون جو ملزموں کو، مجرموں کو چھوڑ دے اور اس طرح کا ماحول ملک کو تباہ و بربادی کی طرف لے جا سکتا ہے۔ اگر ملک کو صحیح رستے پہ چلانا ہے تو سب سے پہلے قانون پر عمل درآمد اور قانون کی پاسداری یہ کرنا ہوگی۔ قانون کے محافظ اداروں کو، قانون کو فراہم کرنے والے اداروں کو اپنے آپ کو، اپنا قبلہ درست کرنا ہوگا اور حق پر فیصلے کرنے ہوں گے۔ اگر یہ نہ ہوا تو اس ملک کو ناقابل تلافی نقصان ہونے کا اندیشہ ہے، جو کہ زیادہ دور نہیں۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔